अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे दोस्तों, ये बयान सुनिए कि मौलाना साहब क्या फरमा रहे हैं। देखिए। ख्वाब मेरे दोस्तों अजीज़ों, हमें ये सोचना चाहिए कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी मकबूल दुआओं का सबसे ज़्यादा हकदार कौन हुआ? आपकी मकबूल दुआओं का कौन हुआ? हमने अंदाज़ा किया कि जो दावत के तकाज़ों पर और क़ुरबानियों में आपके साथ जितना आगे था वो इतना आपकी दुआओं का मुस्तहिक़ रहा, वो इतना आपकी दुआओं का मुस्तहिक़ रहा। और जो जितना दावत से पीछे रहेगा वो दुआ की कबूलियत से भी इतना ही महरूम रहेगा। ये पक्की बात है। जो दावत से जितना पीछे रहेगा वो दुआ की कबूलियत से इतना ही महरूम रहेगा। क्योंकि सही रिवायत है कि जब ये उम्मत दावत छोड़ देगी, जब ये उम्मत दावत छोड़ देगी तो वही की बरक़ात और मकबूल दुआओं की कबूलियत से महरूम हो जाएगी। यानी वो लोग जिनकी दुआएं मकबूल होंगे इंदल्लाह, उनकी दुआ में इनका इस्तिक़ाक़ नहीं रहेगा। तो जो दावत से जितना दूर वो दुआ की कबूलियत और दुआ के हक़ से इतना महरूम, और जो दावत के तकाज़ों में आपके जितना ज़्यादा करीब वो आपकी दुआओं का सबसे ज़्यादा मुस्तहिक़। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दावत के तकाज़ों पर सहाबा को ये कहकर उठाते थे कि जो इस वक्त इस तकाज़े पर उठेगा वो जन्नत में मेरे साथ होगा, जन्नत में। खंदक में आपने ऐलान किया, इस पर भी कोई ना उठा, इस पर भी कोई ना उठा, इस पर भी कोई ना उठा। हुज़ैफ़ा रज़ियल्लाहु अन्हु का नाम लेकर उठाया और इस वादे पर कि इस वक्त जाकर दुश्मन का हाल लेकर आवे तो जन्नत में मेरे साथ होगा। जहाँ आपको अंदाज़ा था कि जिन सहाबा को मैं तकाज़े पर भेज रहा हूँ इनमें से ये अल्लाह के रास्ते में शहीद होने वाले हैं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके रुखसत होने से पहले ही इन तीनों के लिए दुआ फरमाई। इसलिए आपका दुआ करना जाफ़र नबी तालिब, ज़ैद बिन हारिसा और इब्न रवाहा, इनके लिए आपका दुआएं करना। फरमाते हैं आपने दुआ फरमाई, ए अल्लाह जाफ़र की औलाद में तो बेहतरीन खलीफा हो जा। और एक रिवायत में है कि आपने फरमाया, आपने दुआ फरमाई, ए अल्लाह जाफ़र का अहल में तो उसका खलीफा हो जा। और ये दुआ फरमाई कि ए अल्लाह अब्दुल्लाह बिन जाफ़र की कमाई में तो बरकत डाल दे। 3 मरतबा दुआ फरमाई। एक रिवायत में है कि जाफ़र नबी तालिब जब शहीद किए गए यौम मूता में तो आपने फरमाया, ए अल्लाह तू जाफ़र के घर वालों में उसके लिए बेहतर खलीफा हो जा। इतना अफजल खलीफा, जो बेहतर से बेहतर खलीफा तेरे नेक बंदों में से किसी का हो, कि तू अपने नेक बंदों में से जिसका तो खलीफा हो उससे भी ज़्यादा अफजल तो खलीफा हो जा आले जाफ़र के लिए। एक रिवायत में है आपने फरमाया, आपके पास जब खबर पहुंची ज़ैद बिन हारिसा के कत्ल की और जाफ़र और इब्न रवाहा की शहादत की, तो आप सामने खड़े होकर इनके बारे में बयान फरमाया और इनकी तारीफ़ फरमाई। और आपने हज़रत ज़ैद से दुआ शुरू की और 3 मरतबा फरमाया, अल्लाहुम्मा अग़फ़िर ली ज़ैद, अल्लाहुम्मा अग़फ़िर ली ज़ैद, अल्लाहुम्मा अग़फ़िर ली ज़ैद। फिर दुआ फरमाई हज़रत जाफ़र के लिए, अब्दुल्लाह बिन रवाहा के लिए। उस्मान बिन अफ़्फ़ान फरमाते हैं कि आपने ये दुआ फरमाई, ए अल्लाह आले यासिर की मग़फ़िरत फरमा, और तूने उनकी मग़फ़िरत कर ही दी। हज़रत आयशा फरमाती हैं रज़ियल्लाहु तआला अन्हा कि आपने ये दुआ फरमाई, ए अल्लाह अम्मार की औलाद में बरकत, अम्मार में बरकत अता फरमा। एक रिवायत में सलमा फरमाती हैं कि आपने अबू सलमा के लिए दुआ मग़फ़िरत की और ये दुआ की कि अल्लाह उनके दर्जात को मुक़र्रबीन में ऊंचा फरमा और उनके बाद वालों में तो खलीफा हो जा, और हमारी और उसकी मग़फ़िरत फरमा, और उनकी कब्र में कुशादगी फरमा और उनकी कब्र को मुनव्वर फरमा।
حسین بن زید فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مجھے اپنی ران پر بٹھاتے. حسین بن زید فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مجھے پکڑتے اور مجھے اپنی ران پر بٹھاتے اور حسن ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنی بائیں ران پر بٹھاتے. پھر ہمیں دونوں کو آپ سینے سے لگاتے اور یہ فرماتے اے اللہ میں ان پر رحم کرتا ہوں تو بھی ان پر رحم فرما. اتنا آپ نے بچپن سے چھوٹے بچوں سے بھی یعنی امت کو اس طرح جوڑا کہ اسامہ بن زید کو ایک ران پر اور سگے نواسے کو ایک ران پر، یعنی اپنوں میں دور والوں میں، اپنوں میں اجنبیوں میں اتنا بھی فرق نہیں چھوڑا. ہم دونوں کو اپنے ساتھ لگاتے اور فرماتے اے اللہ میں ان دونوں پر میں رحم کرتا ہوں تو بھی میں رحم فرما. ایک روایت میں ہے کہ جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیماری بڑھ گئی تو فرماتے ہیں کہ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے، آپ کی زبان مبارک بند ہو گئی تھی، آپ بات نہیں فرما رہے تھے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں ہاتھ اٹھائے، آپ نے دونوں ہاتھ رکھے مجھ پر اور اٹھائے. میں سمجھ گیا کہ آپ میرے لیے دعا فرما رہے ہیں. اسامہ فرماتے ہیں، حضرت اسامہ فرماتے ہیں کہ میں اور تمام کچھ لوگ مدینہ منورہ آئے، آپ خدمت حاضر ہوئے. جب آپ کی بیماری بڑھ گئی تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بات نہیں کر رہے تھے، لیکن آپ ہاتھ اٹھاتے تھے اور رکھتے تھے، تو ہم سمجھ گئے کہ آپ ہمارے لیے دعا فرما رہے ہیں. دیکھیے آپ نے بیان سنا دعوت کے کام کے بارے میں، اتنا اہم بیان تھا اور جو ہے دعوت کی فضیلت بتائی، اور جو ہے اس میں ایک خاص بات یہ تھی کہ رشتوں کے بارے میں بتایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رشتوں میں بھی فرق نہیں کرتے تھے. ایک رانگ پر جو ہے نواسے کو بٹھائے، ایک ٹانگ پر جو ہے ایک ان کا نام صحابی کا جو ابھی بتائے زید بن حارثہ غالباً، تو ان کو بٹھائے، یعنی کہ رشتوں میں بھی فرق نہیں کرتے تھے. اور آج ہمارا معاملہ کیا ہے کہ پوتے کو الگ فرق اور جو ہے نواسے کا الگ فرق. نواسے کو ایک نظر سے دیکھا جاتا ہے اور جو ہے پوتے کو الگ نظر سے، جبکہ جو ہے ایسا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے نہیں ملتا. آپ نے دونوں رانگوں پہ دونوں جو ہے کیونکہ آپ نے بیٹا بنا رکھا تھا اور وہ سگے نواسے تھے، ان میں بھی فرق نہیں کیا. اور صحابہ کو جو ہے فضائل پر ابھارتے تھے، کسی بھی کام کے لیے تقاضوں پر جو ہے فضائل کو ابھارتے تھے. تو ہمیں بھی جو ہے اپنے کام کے جو تقاضے ہیں ان کے فضائل کو دیکھنا ہے کہ اللہ نے ان پر کیا فضائل رکھے ہیں. فضائل پر کیونکہ ہم تو حریص ہیں، ہم لوگ تو حریص ہیں، کیونکہ خود حدیث میں کہا گیا ہے اس بات کو کہ اگر کسی کو ایک سونے کا پہاڑ دے دیا جائے تو جو ہے وہ دوسرے کی تمنا کرے گا، دوسرا دے دیا تیسرے کی تمنا کرے گا، حتیٰ کہ اس کا پیٹ جو ہے قبر کی مٹی ہی بھر سکتی ہے. حدیث کے مفہوم میں آتا ہے یہ بات. تو ہم لوگ تو حریص ہیں، کوئی دنیا کے پیچھے حریص بنا ہوا ہے، کوئی آخرت کے پیچھے حریص بنا ہوا ہے. لیکن دنیا کے حریص زیادہ ہیں، آخرت کے حریص کم ہیں. جو آخرت کا حریص بن گیا وہ کامیاب ہوا، جو دنیا کا حریص بن گیا وہ ناکامیاب ہوا. تو اب ہمیں طے کرنا ہے کہ جو ہے ہمیں کس چیز کا حریص بننا ہے، دنیا کا یا آخرت کا. اب وہ زندگی جو ہے دنیا کی تھوڑی ہے اور آخرت کی لامحدود ہے، جو ہمیشہ کے لیے کبھی نہ ختم ہوگی. تو اب ہم جو ہے حریص کے ساتھ ساتھ جو ہے تجارتی بھی ہیں، تاجر ہیں، اور تجارت میں جو ہے جتنا نفع ملتا ہے ادھر بھاگتے ہیں. اب ہم خود جو ہے اس چیز کو ڈیسائیڈ کریں کہ نفع زیادہ کدھر ہے، دنیا میں یا آخرت میں، کیونکہ دنیا کی زندگی تھوڑی ہے اور آخرت کی زندگی لامحدود ہے. تو جہاں ہمیشہ رہنا ہے تو ہمیں اپنے ایمان اور اعمال کو بنا کر آخرت کی زندگی کو سنوار لینا ہے. اللہ ہم سب کو کہنے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں. جزاکم اللہ خیر.